معطر معطر فلک سے زمین پر مسلسل درود و سلام آ رہا ہے، مسلسل درود و سلام آ رہا ہے، مسلسل درود و سلام آ رہا ہے کہ معطر زمین پر مسلسل درود و سلام رہا ہے، وہ محبوب داور وہ محبوب داور وہ ماہِ منور وہ محبوب داور وہ ماہِ منور وہ پیغمبروں کا امام رہا ہے، وہ محبوب داور وہ ماہِ منور وہ پیغمبروں کا امام رہا ہے، زمین و زمان سے مکین و مکان سے ہے اعلیٰ قدم جس کا سارے جہاں سے، زمین و زمان سے زمین و زمان سے مکین و مکان سے ہے اعلیٰ قدم جس کا سارے جگہ سے، یقیناً غلاموں یقیناً غلاموں کو ہاتھوں سے اپنے ارے پلانے وہ کوثر کا جام رہا ہے، یقیناً غلاموں کو ہاتھوں سے اپنے پلانے وہ کوثر کا جام رہا ہے، جتنے اعلیٰ حضرت والے ہیں اپنی قسمت پہ ناز کریں، آج جو اعلیٰ حضرت کی شان میں گستاخیاں کر رہا ہے وہ کریں، ان کو بھی مرنا ہے اور مرنے کے بعد آخرت میں جانا ہے، جب میدان محشر میں اعلیٰ حضرت کی ذات کو وہ دیکھے گا جو آج برائی کرتا ہے وہ دیکھ کے کہے گا اور اسے کہنا پڑے گا، دنیا ہی میں ایک سچا ٹناٹن سنی اس سے کیا کہتا ہے کہ سدھر جاؤ، لیکن وہ اگر کہتا ہے تو وہ کہے ایک ٹناٹن سنی کیا کہتا ہے اس سے کہ رضا سے جلو گے تو جلتے رہو گے، سنیے ارے اللہ نے جن کا مرتبہ اعلیٰ کر دیا ہے تمہارے جلنے سے کیا ہوگا، لیکن نہیں اللہ کے نزدیک جو پسندیدہ ہے تمہارے جلنے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے، لیکن تم بھی اس کے پاس آؤ گے مجبور کر دے مجبوری تمہارے پاس ایسی مجبوری آئے گی تم وہاں پہ جاؤ گے اور جا کر کہو گے کیا کہ رضا سے جلو گے تو جلتے رہو گے مگر حشر میں تم بھی اتنا کہو گے، کہ رضا سے جلو گے تو جلتے رہو گے مگر حشر میں تم بھی اتنا کہو گے، وہ سج دھج کے اپنے وہ سج دھج کے اپنے غلاموں کو لے کر، وہ سج دھج کے اپنے غلاموں کو لے کر ارے بریلی کا دیکھو امام رہا ہے، وہ سج دھج کے اپنے غلاموں کو لے کر بریلی کا دیکھو امام رہا ہے، بریلی کا دیکھو امام رہا ہے، جنہیں لوگ کہتے ہیں تاج شریعت وہ ہے اعلی حضرت کی زندہ کرامت، جنہیں لوگ کہتے تاج شریعت وہ ہے اعلی حضرت کی زندہ کرامت، کہ جنہیں لوگ کہتے ہیں تاج شریعت وہ ہے اعلی حضرت کی زندہ کرامت،
खुदा की कसम हाँ खुदा की कसम ऐ सहना मैं अख्तर जो तलवार जैसा इकामारा गा है खुदा की कसम ऐ सहना मैं अख्तर जो तलवार जैसा इकामारा गा है जो तलवार जैसा का